اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈ، دس از می بابر سلطان، اور ویلکم کرتے ہیں اپنے واسویہ چینل میں۔ تو دوستو، آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں عید ویکیشن کے بارے میں، کہ آپ لوگوں کو کتنی ویکیشنز ملی ہیں، کتنی چھٹیاں ملی ہیں عید کے لیے، کیونکہ سب بھائی میرے دوست اسی انتظار میں تھے کہ عید نوٹیفیکیشن کب جاری ہوگا۔ جو انٹرمیڈیٹ پارٹ ون کے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے تو پیپر چل رہے ہیں، آج ان کا اردو کا پیپر ہے، اردو کے پیپرس کے بعد ان کے جو آگے کمپیوٹر سائنس والے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کا کمپیوٹر کا پیپر ہوگا۔ تقریباً میرے خیال میں ایک ویک کی اس کو ان کو چھٹیاں ہیں، انہوں نے اس درمیان میں پریشانی کا شکار رہنا ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو کچھ باتیں بتاؤں گا اور ویکیشنز کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے، تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے، ویڈیو کو مس نہیں کرنا، بنا ٹائم ضائع کیے لیٹس جمپ ٹو دا ویڈیو۔ کہ گورنمنٹ آف پاکستان اور پنجاب حکومت نے بھی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا باقاعدہ سے، میں آپ کو نوٹیفیکیشنز دکھا بھی دوں گا، میری سکرین پر شو ہو رہا ہوگا آپ کے سامنے۔ تو آپ لوگوں کو چھٹیاں کب ہوئی ہیں؟ 4 جون 5 6 اور 7، مینز منگل بدھ جمعرات اور جمعے کی آپ کو ویکیشنز ہوئی ہے عید کے لیے۔ غالباً عید اگر بدھ والے دن ہی ہوگی انشاءاللہ، اگر کوئی مولوی نظر کرم انہوں نے کیا تو دیکھو یہ کیا کرتے ہیں، 29 روزے کرتے ہیں یا 30 کرتے ہیں، جیسا آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ لوگوں کو 4 جون 5 6 اور 7 کی 4 چھٹیاں آپ کو آفیشلی دی گئی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے۔ اس کے بعد جمعے کے بعد سیٹرڈے آف ہوتا ہے آپ لوگوں کا، سنڈے ویسے آف ہوتا ہے آپ کو، مینس پورا ویک مل گیا ہے، پوری 6 چھٹیاں آپ لوگوں کو مل گئی ہیں، بہت لمبا مطلب زبردست چھٹیاں ہیں۔ ان چھٹیوں میں آپ لوگوں نے خوب انجوائے کرنا ہے، خوب ہلا گلا اور مستیاں کرنی ہیں۔ اور باقی جو میرے فرسٹ ایئر والے اسٹوڈنٹس ہیں کمپیوٹر سائنس کے، تو ان کو میں یہ گائیڈ کروں گا، آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے آج اردو کے پیپر کے دینے کے بعد، آج رات تک آپ ریسٹ کریں۔ کل کا ہے جو 27 اور 28 29، یہ 3-4 دن جو آپ کے پاس ہوں گے، آپ ان دنوں میں کچھ نہ کچھ سلیبس اپنا کور کر لینا، سلیبس کور کریں گے، اس کا پتہ فائدہ کیا ہوگا، آپ لوگوں کا ہی فائدہ، کیونکہ عید آپ لوگوں کی اچھی گزر جائے گی، ورنہ آپ اس پریشانی میں مبتلا رہیں گے، اور یہ پریشانی آپ لوگوں کو عید والے دن ہی رہے گی کہ یار پتہ نہیں ہمارا پیپر ہے، کیسا پیپر ہوگا، کیسے تیاری کریں گے ہم، کیسے پیپر پیٹرن یا فارمیٹ، جیسے آپ لوگ کچھ تھوڑی تھوڑی ٹینشنیں ملا کے برڈن کریٹ ہو جاتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو یہی کروں گا، سجیشن دوں گا کہ آپ لوگ یہی کریں کہ یہ جو 3-4 دن رہ گئے عید سے پہلے، کچھ نہ کچھ سلیبس آپ لانگ کو اٹھائیں یا شارٹ کو اٹھائیں، یہ کچھ نہ کچھ آپ لوگ ابھی کلیئر کور کر لیں عید سے پہلے ہی، کیونکہ اس میں آپ کو عید والی جو چھٹیاں ہوں گی وہ سکون سے گزریں گی، اس میں آپ کو کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ورنہ یہ ہوگا کہ آپ لوگ عید کی چھٹیوں میں بھی آپ لوگ پریشانی میں مبتلا رہیں گے کہ یار پتہ نہیں کیسا پیپر آئے گا، پیپر کی تیاری کیسے کرنی ہے، یا شارٹ لانگ ایم سی کیوز، مختلف چیزیں آپ لوگ آپ کے دماغ میں گھومتی رہیں گی۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا، امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا، ایجوکیشن سے ریلیٹڈ میں اپنے چینل پہ اس طرح کی ویڈیوز لاتا رہتا ہوں۔ تو امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اپنا خیال رکھے گا، ملک پاکستان کا خیال رکھے گا، تب تک کے لیے اسٹے ٹیون ود واسویہ، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔